بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ہمارا آج کا سوال ہے کہ دوران نماز جمائی لینا یا ادھر ادھر دیکھنے کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میں جمائی شیطان کی طرف سے ہے، تو جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو بقدر طاقت اسے دفع کرے۔ اور ترمذی کی دوسری روایت میں اور ابن ماجہ میں ہے کہ اپنا ہاتھ اپنے منہ میں رکھ لے۔ روایت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز میں ادھر ادھر دیکھنے کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا کہ یہ اچکنا ہے، شیطان بندے کی نماز میں اچکتا ہے۔ یہ حدیث شریف مسلم اور بخاری سے روایت کی گئی ہے۔